ابن علی ہے منہ بولتا قرآن حسین ابن علی ہے یہ سچ ہے مسلمان کی پہچان ہے کلمہ پر کلمے کی پہچان حسین ابن علی ہے پر کلمہ کی پہچان حسین ابن علی دین نبی کو رنگ گئی عبادت حسین کی کتنی بلند و بالا ہے عظمت حسین کی کرتی ہے عنبر دنیا تلاوت قرآن کی قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی یہ سبق دیا ہے یہ سبق دیا ہے ہمیں فطرت اور راہب نے یہ سب دیا ہے یہ سب دیا ہے ہمیں فطرت اور راہب نے جو خدا سے نہ ملے وہ حسین جو نہ ملے وہ حسین سے دیکھ کے تو او دوار رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے دیکھ تو او دواستا منگلا دعا رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے
رب جانتے حسین، او